ICC سری لنکن امپائر دھرماسینا کے دفاع میں ایک بار پھر سامنے آ گئی۔ دھرماسینا کی غلطی ماننے کی خبر لگانے پر سری لنکن اخبار کو قانونی چارہ جوئی کی دھمکی دے دی۔ Goes again. Can he give the strike away? This is a big moment. They've got to run. They go to the other end. Oh, he gets in the way. This is going to go all the way to the boundary off the bat. Can you believe this? It has. I do not believe what I've just seen. ورلڈ کپ فائنل کو دو ہفتے ہو گئے لیکن اب تک آئی سی سی نے غلطی نہیں مانی۔ انٹرنیشنل کرکٹ کاؤنسل نے ایک بار پھر امپائر کمار دھرماسینا کے فیصلے کا دفاع کر دیا۔ آئی سی سی نے میچ کے بعد کہا تھا کہ دھرماسینا کی کوئی غلطی نہیں تھی، لیکن امپائر نے سری لنکن اخبار کو انٹرویو دیتے ہوئے اعتراف کیا تھا کہ ان سے غلطی ہوئی۔ سری لنکن اخبار سنڈے ٹائمز کے مطابق آئی سی سی کے کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ نے اخبار کو ای میل میں قانونی چارہ جوئی کی دھمکی دی اور خبر کو من گھڑت قرار دیا۔ آئی سی سی کے جنرل مینیجر نے کرکٹ ویب سائٹ کرک انفو کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ امپائرز نے وہی کیا جو ان کو کرنا چاہیے تھا۔